السلام علیکم دوستو. دوستو امید ہے اب سب لوگ ٹھیک ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے اپنے اہل خانہ سمیت اللہ کی حفظ و امان میں ہوں گے. الحمدللہ یہ ایک آرڈر کمپلیٹ کیا ہے، تو یہ انشاءاللہ صبح بھیجوانا ہے دینا کے لیے. زبیر بھائی ہیں جو کہ اس وقت سعودیہ میں سیٹلڈ ہیں، وہاں پہ جاب کرتے ہیں، تو پاکستان میں بیسیکلی وہ دینا سے آئے، تو انہوں نے ہمیں یہ کیجز کا آرڈر دیا تھا. لو برڈ کے کیجز تھے کچھ، یہ 6 کیجز تھے، تو یہ دینا بھیجوانے ہیں. تو کافی دن بعد آیا ہوں ورکشاپ پہ، گھر پہ کام چالو ہے کنسٹرکشن کا، تو اس لیے. اس کے بعد یہ کیج ہیں، یہ جاوید بھائی ہیں ملتان سے، یہ ان کے ہیں 2.5-4 کے کیج. یہ 10 نمبر تار میں بنے ہوئے کیج ہیں. یہ کیج ہم سے جاوید بھائی فرام ملتان، انہوں نے بنوائے ہیں یہ 2 کیج. اس کے بعد ایک سنگل پورشن علیحدہ ہے، یہ اس کا گھومنے والا سسٹم. اس کے بعد یہ مین دروازہ ہے اینگل میں، اس کے بعد یہ دروازے، یہ ویٹ لگا ہے اوپر. اس کے بعد یہ بریڈنگ باکس کا آپشن ہے. یہ 2 خانے کا کیج ہے، ڈبل پورشن، اوپر والا خانہ علیحدہ ہو جاتا ہے، نیچے والا علیحدہ. یہ جاوید بھائی نے ہمیں جس کیج کے لیے پے کیے ہیں وہ 35,000، ویسے یہ کیج 36,000 کا ہے، اس کے نیچے کوسٹر ویل نہیں ہے. اس کے بعد یہ 7 سوتر کی اینگل میں بنا ہے کیج، یہ ٹوٹل جی جتنے بھی دیکھیں، بیک سائڈ پہ ہک لگی ہوئی ہے. کیج کی فنیشنگ آپ دیکھیں ہر حساب سے، یہ پونی کی پٹی میں ہک لگائی ہے، پونی سوتر کافی ہیوی ہک ہے یہ. اس کے بعد اس میں فلی کیج 10 نمبر تار کا استعمال کیا ہے، ایک فرنٹ سیٹ بھی ہک لگ گیا ہے. یہ قلم کاٹ میں کیج بنے ہیں، فنیشنگ دیکھیں ماشاء اللہ آپ. 35,000. اس کے بعد یہ کیج ہیں لو بٹ کے، یہ زبیر بھائی ہیں دینا سے، ان کا آرڈر تھا. یہ 3 فٹ ان کا فرنٹ ہے، 1.5 فٹ ہائٹ ہے، 2 فٹ اس کی ڈیپتھ ہے. تو یہ ان کا ایک فرنٹ پہ باکس کا آپشن ہے. اس کے بعد یہ مین دروازہ ہے، یہ جہاں سے یہ نیچے چھوٹا دروازہ ہاتھ گزارنے کے لیے، یہ کافی کھلا ہے تاکہ کوئی دانے پانی کا برتن ادھر سے بھی گزارنا چاہے کوئی چیز کا تو ایزیلی چلا جائے. نیچے یہ 3 دانے پانی کے برتن ہیں. ویٹ لگے ہوئے ان پہ، یہ 2 خانے جہاں سے علیحدہ ہو جاتے ہیں، اوپر والے نیچے والے علیحدہ ہو جاتے ہیں. یہ زبیر بھائی نے جو کیج، زبیر بھائی کو ہم نے کیج دیا 31,500 روپے میں. یہ 4 خانے کا کیج، نیچے کوسٹر ویل لگے ہوئے ہیں، یہ نمبر پلیٹ بھی ساتھ دی ہیں 31,500. زبیر بھائی یہ نمبر پلیٹ ہے، جہاں پہ مرضی چاہیں اس کو آپ اس کو ہینگ کر سکتے ہیں، کیونکہ اس کا ویٹ بھی کافی زیادہ ہے نمبر لگانے کے لیے. ساڑھے 31,000 میں زبیر بھائی کو ہم نے دیے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس اور بھی کافی کیج اویلیبل ہیں. ایک اسٹاک ہے لو برڈ کا، یہ 2, 2.5, 2.5، یہ سنگل جالی میں کیج ہے، نیچے اس کی پٹی ٹرے کے لیے، یہ اوپر سنگل جالی ہے، سائڈوں میں پٹی، طوطا وغیرہ کہیں سے نہیں نکلتا. اسپاٹ ویلڈنگ کیج جتنے بھی ہوتے ہیں فکس ایسے ہی ہوتے ہیں، جو فلی اینگل میں ہوتے ہیں. اس کے بعد کافی دوست ہوتے ہیں جو کہ ڈبل جالی کا استعمال کرتے ہیں، ابھی یہ ڈبل جالی کا کیج ہے، نیچے بھی جالی اوپر بھی جالی، جہاں سے مرضی چاہیں خانے جتنے بھی علیحدہ علیحدہ بھی ہو سکتے ہیں. یہ والا جو کیج ہے نیچے کوسٹر ویل سمیت، یہ 30,000 روپے کا سیٹ ہے، 2 فٹ فرنٹ ہے، 1.5 فٹ ہائٹ ہے، 2.5 فٹ اس کی ڈیپتھ ہے. یہ والا کیج سیم سائز میں ہے، 2 فٹ فرنٹ ہے، 1.5 فٹ ہائٹ ہے، 2.5 فٹ ڈیپتھ ہے.
یہ کیج ملے گا 27,000 روپے کا فل اینڈ فائنل، 27,000 کا یہ والا کیج، یہ 30,000 کا فل اینڈ فائنل۔ یہ فلی اینگل فریم میں کیج بنا ہوا ہے، ہر سیٹ پہ اینگل گھوم کے جائے گا فرنٹ بیک، اور ٹرے کا جو گیپ ہے وہ آلموسٹ 2 انچ ہے۔ یہ ہمارے پاس سٹاک اویلیبل ہے، تقریباً یہ کوئی 11 پیس ہیں، 2.5 میں۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو سٹاک زیادہ ہے اس وقت 3 فٹ فرنٹ ہے، اس کے بعد 1.5 فٹ ہائٹ ہے، 2 فٹ اس کی ڈیپتھ ہے۔ یہ دیکھیں یہ سٹاک ہمارے پاس آلموسٹ، یہ کیج ہوگا اس وقت جو 25 کیج اویلیبل ہے، یہ 31,500 روپے کا۔ نیچے کوسٹر ویل لگے ہوئے ہیں سب کچھ، میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ سپورٹیں دیکھیں ایکسٹرا اینگل، یہ نیچے سپورٹیں دیکھیں، یہ بیک پہ ایکسٹرا اینگل دیکھیں سپورٹیں۔ اس کے بعد 2.5-4 کے کیج اویلیبل ہیں 10 نمبر میں، یہ 3 کیج اویلیبل ہیں، کسی زوز کو اگر چاہیے ہوں تو مل جائیں گے۔ یہ 35,000 کا ڈبل خانے کا کیج ہے، اوپر نیچے والا خانہ علیحدہ ہو جاتا ہے 10 نمبر تار میں۔ اس کے بعد ہمارے پاس یہ کیج اویلیبل ہیں، یہ دروازہ ہے، فرنٹ پہ بریڈنگ باکس کا آپشن ہے، نیچے دانے پانی کے 2 برتن ہیں، 1.5 فٹ فرنٹ ہے، 1.5 فٹ ہائٹ ہے، 2.5 فٹ اس کی ڈیپتھ ہے۔ یہ 21,500 روپے کا ایک کیج ہے، اگر کسی بھائی کو زیادہ کیج چاہیے ہوں گے یہ والے سائز میں تو اس کے ساتھ کنسیشن کر لیں گے۔ اس کے بعد 3x1.5x1.5 کے کیج اویلیبل ہے ہمارے پاس، 3 فٹ فرنٹ ہے، 1.5 فٹ ہائٹ ہے، 1.5 فٹ ڈیپتھ ہے، وہ 25,000 کے۔ یہ دیکھیں یہ ابھی 3.5x1.5 کا کیج ہے، یہ دیکھیں فرنٹ پہ اینگل کا دیکھیں، یہ اچھی اینگل لگی ہوئی ہے، مٹیریل اس میں کافی زیادہ ہیوی قسم کا لگا ہوا ہے۔ ہمارا کیج 1500-2000 روپے ایکسپینسو ہوگا مارکیٹ کی نسبت، کیونکہ اس میں ہمارا مٹیریل ایکسٹرا لگتا ہے۔ تو یہ کیج اویلیبل ہیں لو برڈ کے، یہ 25,000 کا 3x1.5x1.5 خانے کا کیج۔ اس کے بعد جہاں پہ ٹرے بنتی ہیں ہماری، جالی نکلی ہوئی ہے لو برڈ کے کیجز کی، جہاں پہ بھی الحمدللہ لو برڈ کے کیجز کا آرڈر کافی زیادہ ہے، کافی زیادہ۔ یہ بھی لو برڈ کے کیجز کی جالی نکلی ہوئی ہے، یہ دروازے نکلے ہوئے ہیں۔ ہمارے پاس سٹاک زیادہ تھا تو لڑکوں پہ زیادہ برڈن نہیں دے رہے۔ یہ طلح بھائی ہیں، کافی بڑے یوٹیوبر ہیں، طلح غوری کے نام سے ان کا یوٹیوب چینل ہے، بھاول نگر سے ہیں، تو ان کے یہ دروازے بن رہے ہیں سیلوں کے لیے۔ طلح بھائی آپ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، تھینک یو بہت بہت۔ یہ آپ کے دروازے دیکھیں، یہ کام سٹارٹ ہو گیا ہے، 6 فریم آپ کے بن گئے ہیں۔ اس کے بعد یہ گیٹ بنایا ہے، مین گیٹ، اپنے علاقے میں ورک شاپ بنایا ہے، کافی دوستوں نے ویڈیو دیکھی ہوں گی، تو فرنٹ پہ جو 4 دیواری اس کے لیے گیٹ، یہ عمران اسامہ نے بنایا ہے، یہ شاپ ہی بنایا ہے عمران ہاتھلا۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ بھی وہاں پہ شفٹ ہو کے جائیں گے۔ اس کے بعد یہ زبیر بھائی آپ کے نمبرنگ والی ٹک کیجیے، دیکھیں یہ لوہے کی ہے۔ اس کے بعد لاہور سے میں آرڈر آیا تھا، یہ اصیلوں کے دروازے بنائے تھے، بلال بھائی ہیں، بلال بھائی آپ کے یہ دروازے فائنل ہو گئے ہیں۔ تو ماشاءاللہ اذان ہونے لگی تھی، ویڈیو سٹاپ کی تھی، وہ اصیلوں کے دروازے میں آپ کو دکھا رہا تھا، یہ اصیلوں کے دروازے ہیں، یہ بلال بھائی کے لیے بنائے ہیں، یہ 13 نمبر تار میں، یہ 5,000 روپے کا ہے، 3x2.5۔ یہ جاوید بھائی کے لیے فرنٹ بنائے ہیں جالیوں کے۔ تو دوستو ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی،
اگر کسی دوست نے کسی بھی قسم کی کیجز بنوانے ہوں وہ ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کرے، لوکیشن ہماری میاں والی ہے، پورے پاکستان میں کیجز بھجوانے کی سہولت دستیاب ہے۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر 0334-4851-612، 0334-4851-612، 0301-6746-123۔ انشاءاللہ تعالیٰ دوستو نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، خدا حافظ دوستو۔